ہاں جی علامہ اقبال نے بڑی ایک خراج تحسین پیش کیا ہوا ہے خوشحال خان خٹک صاحب کو, ان کے بارے میں نظم بھی لکھی ہوئی ہے, اور ویسے بھی وہ پاکستان کی جتنی اکائیاں ہیں وفاق میں, الہ آباد کا ان کا خطبہ دیکھ لیں آپ, ان کی تحریریں دیکھ لیں کہ کس طرح سے وہ ایک وفاقی نظام میں یقین رکھتے تھے, اور جس میں اکائیوں کے پاس جو ہیں وہ تمام تر جو ہے باقی ماندہ جو ہیں وہ اختیارات ہوں, اور وہ الہ آباد کے خطبے میں بھی پایا جاتا ہے, اور اسی تصور نے پھر بعد میں آ کے قائد اعظم کی پوائنٹس جو تھیں جو 14 پوائنٹس تھیں اس میں بھی, اور قرار داد پاکستان میں, پھر پاکستان کے آئین میں بھی اس نے خوبصورت جو ہے ایک گلدستہ جو ہے بنا, ٹھیک ہے, ہاں جی ایک غافل افغان اپنی پہچان, ہاں بالکل بالکل بالکل, وہ بھی وہ کہتے ہیں, اور یہ ہندی وہ خراسانی, یہ پرانی وہ افغانی, تو اے شرمندہ ساحل اچھل کر بے کراں ہو جا.